نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فإن اللہ غنی عن العالمین. اور اللہ کے لیے ہے لوگوں کے ذمے حج بیت اللہ کا, جو بھی اس راستے کی استطاعت رکھتا ہو, اور جو کفر کرے تو یقیناً اللہ بے نیاز ہے تمام جہان والوں سے. سورۃ آل عمران کی اس آیت میں لوگوں کو حج کا حکم دیا جا رہا ہے. حج کا لفظی معنی ہے قصد کرنا, زیارت کرنا, ارادہ کرنا, اور اسلامی محاورے میں یا اسلامی اصطلاح میں اللہ تعالی کی مخصوص عبادت اور اس کے گھر کی مخصوص طریقے سے زیارت کو حج کہتے ہیں. حج اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے جو ہر صاحب استطاعت پر فرض ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ فرض علیکم الحج فحجوا, یقیناً اللہ نے تم پر حج فرض قرار دیا ہے لہذا تم حج کرو. ایک اور حدیث میں آتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. نمبر ایک, اللہ تعالی کے ایک ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے اور اس کے بندہ ہونے کی شہادت دینا. نمبر دو, نماز پڑھنا. نمبر تین, بیت اللہ کا حج کرنا. نمبر چار, رمضان کے روزے رکھنا. اور نمبر پانچ, زکوٰۃ ادا کرنا. حج کن لوگوں کے اوپر فرض ہے؟ نمبر ایک, جن کے پاس مال ہو. نمبر دو, آزاد, یعنی غلام پر فرض نہیں. نمبر تین, عاقل, یعنی نا سمجھ پر یا مجنون پر فرض نہیں. نمبر چار, بالغ, یعنی بچے پہ فرض نہیں. نمبر پانچ, مسلمان, نان مسلمز پہ فرض نہیں. نمبر چھ, صحت مند, تندرست, کیونکہ اگر کوئی شخص بیمار ہے اور وہ دوسروں پر ایک بوجھ ہے تو ایسا شخص معذور ہے. نمبر سات, پر امن راستہ, اگر جان کو خطرہ ہو راستے میں تو ایسی صورت میں من استطاع الیہ سبیلا میں پھر یہ چیز نہیں آتی, کیونکہ اس راستے کی استطاعت ہونا ضروری ہے, یعنی راستے کا پر امن ہونا بھی. نمبر آٹھ, حکومت کی طرف سے کوئی رکاوٹ نہ ہو. مثلا آج بھی دنیا میں کئی ممالک ایسے ہیں کہ جہاں ہر شخص حج کے لیے نہیں جا سکتا, ایک مخصوص کوٹا ہوتا ہے, چند افراد جا سکتے ہیں. تو ایک شخص نے اگر ارادہ کیا, نیت کی, اپلائی بھی کر لیا لیکن موقع نہیں ملا, حکومت کی طرف سے اجازت نہیں ملی, تو بلا وجہ غلط طریقے اختیار کر کے, جھوٹ بول کر یا چوری چھپے ایسا کام کرنا پھر درست نہیں. پھر اسی طرح عورت کے لیے یہ ہے کہ وہ حالت عدت میں نہ ہو, یعنی مثلا شوہر فوت ہو گیا, اگر کسی نے حج کا ارادہ کیا لیکن اسی دوران شوہر فوت ہو گیا تو وہ اب عدت کے دوران حج نہیں کرے گی, عدت کی تکمیل کے بعد حج ہوگا. جہاں حج ایک فرض عبادت ہے صاحب استطاعت پر, وہاں اس کے ادا کرنے والے کے لیے بہت اجر و ثواب بھی ہے, بہت فضیلت بھی ہے. حج سے دنیا اور آخرت دونوں کے فوائد حاصل ہوتے ہیں. اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تعالی جہاں حج کا حکم دیتے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں کو حج کے لیے پکارنے کو کہتے ہیں, وہاں پر ساتھ ہی یہ بھی فرماتے ہیں کہ وَلْيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ, چاہیے کہ لوگ آ کر ان فائدوں کو دیکھیں, ان فائدوں کا مشاہدہ کریں جو ان کے لیے رکھے گئے ہیں. گویا حج میں بہت سے فائدے بھی ہیں, دنیاوی اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا, اَيُّ الْعَمَلِ افضل, قال ایمان باللہ ورسولہ, قیل ثم ماذا, قال الجہاد فی سبیل اللہ, قیل ثم ماذا,
قال حج مبرور. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو سب اعمال سے پیارا ہے، یا اللہ کے ہاں کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ فرمایا، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا. پھر عرض کیا گیا، اس کے بعد کون سا؟ فرمایا، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا. پھر عرض کیا گیا، اس کے بعد کون سا عمل؟ فرمایا، حج مقبول. عربی میں لفظ ہے حج مبرور، اور اردو میں ترجمہ کیا جاتا ہے وہ حج جو قبول ہو جائے، جو نیکیوں سے بھرا ہوا ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حج فلم يرفس ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه. جس نے اللہ کی خوشنودی کے لیے حج کیا اور اس میں نہ کوئی بے حیائی کا کام کیا نہ گناہ کا کام کیا، تو وہ شخص واپس اس طرح لوٹے گا جیسے اس دن گناہوں سے پاک تھا جب اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا. یعنی حاجی جب حج کر کے اپنے گھر کو لوٹتا ہے اور اس کا حج گناہوں سے اور برے کاموں سے پاک ہوتا ہے اور اس نے حج کے تقاضے پورے کیے ہوتے ہیں، تو وہ گناہوں سے اس طرح پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے ایک معصوم بچہ ہو. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الحج يهدم ما كان قبله. حج ان تمام گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے، ان تمام گناہوں کو معاف کرا دیتا ہے جو پہلے سے سرزد ہو گئے ہوں. حج کو کمزوروں کا جہاد بھی کہا گیا، یعنی حج کرنے سے جہاد کا ثواب بھی ملتا ہے. آپ نے فرمایا، جہاد الکبیر والضعیف والمرأة الحج والعمرہ. بوڑھے، کمزور اور عورت کا جہاد حج اور عمرہ کرنا ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنة. حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں. یعنی انسان جب اس سفر پر نکلتا ہے اور صحیح طور پر حج ادا کرتا ہے تو اس کے بدلے میں اس کے لیے جنت لکھ دی جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ حج اور عمرہ دونوں کو ملاؤ، کیونکہ یہ دونوں محتاجی اور گناہوں کو ایسا دور کر دیتے ہیں جس طرح بھٹی لوہے چاندی اور سونے کے میل کو دور کرتی ہے، اور مقبول حج کا بدلہ جنت کے سوا اور کچھ نہیں. تو گویا دنیاوی اعتبار سے حج اور عمرہ انسان کی غربت اور افلاس تنگ دستی کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. یعنی انسان وہاں جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، دعائیں مانگتا ہے، تو اس سے انسان کی دنیا کی مشکلات بھی آسان ہوتی ہیں. لیکن یہ یاد رکھیے کہ وہاں کی دعاؤں میں صرف دنیا نہیں مانگنی، آخرت بھی مانگنی ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو کہتے ہیں، یعنی حج پر جا کر کہتے ہیں، کیونکہ یہ آیت حج کے کانٹیکسٹ میں ہی نازل ہوئی، کہ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا کر، یعنی صرف دنیا مانگتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے وما لہ فی الآخرت من خلاق، ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا. ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. کہ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. تو ایسے لوگوں کے لیے پھر کیا ہوگا؟ دنیا اور آخرت دونوں کا فائدہ، دونوں کا ثواب. حج کے راستے میں انسان جو کچھ خرچ کرتا ہے اس کا الگ طور پر ثواب ملتا ہے. یعنی حج بذات خود ایک عبادت ہے، لیکن اس راستے میں انسان جو بھی محنت مشقت اٹھاتا ہے، جو بھی مال خرچ کرتا ہے، اس کا مزید ثواب ملتا ہے. اس لیے اس راستے میں جو پیسہ آپ کو لگانا پڑے، جو وقت آپ کو لگانا ہو، جو بھی قربانی آپ کو کرنا ہو، اس کو خوشی سے کیجئے، کیونکہ ہر ایک چیز کا الگ الگ اجر و ثواب لکھا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
النفقت فی سبیل اللہ الدرہم بالسبع مئہ، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ایسا ہے جیسے ایک درہم 700 کے برابر ہو. یعنی انسان اپنا مال جب خرچ کرتا ہے، مثلا کسی غریب کو دیتا ہے، کسی فقیر مسکین کو دیتا ہے، اس کا بھی اجر و ثواب ہوتا ہے، لیکن جب انسان اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتا ہے تو اس کا اجر و ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے. یعنی انسان اپنی روزمرہ زندگی میں جو بھی خرچ کرتا ہے اس کا اجر و ثواب اس کو ملتا ہے، حتیٰ کہ وہ مال جو انسان اپنی ذات پہ خرچ کرتا ہے، اپنی ضروریات کو اور جائز ضروریات کو پورا کرتا ہے، اس پر بھی اس کو اجر و ثواب ملتا ہے. کسی غریب اور فقیر کو دیتا ہے، اس پر بھی ثواب ملتا ہے. لیکن وہ مال جو انسان اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، اس میں ایک ایک روپیہ کا ثواب اور اجر 700 گنا کے برابر ہوتا ہے. جیسا کہ قرآن پاک میں بھی آتا ہے، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبہ واللہ یضاعف لمن یشاء، کہ ان لوگوں کی مثال جو اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں. اللہ کے راستے سے مراد نیکی کا راستہ ہے، دین کا راستہ ہے، خواہ عبادت کے لیے ہو یا پھر دین کی تعلیم اور تبلیغ کے لیے ہو، تو اس کا اجر و ثواب اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک دانہ کہ اسے اگر اگایا جائے تو اس سے 7 بالیاں نکلے، ہر بالی میں پھر 100 دانے ہوں، اور اس طرح اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے کئی گنا بڑھا دیتا ہے. تو گویا آپ زاد راہ کے طور پر جو کچھ بھی مال خرچ کریں گے، خواہ اس سے ٹکٹ خریدیں یا اس سے وہاں کی رہائش کا کرایہ دیں یا پھر کھانے پینے میں خرچ کریں، کوئی پیسہ بھی جو اس راستے میں خرچ ہوگا، اس میں سے ایک ایک روپیہ، ایک ایک ریال 700 کے برابر اجر و ثواب پائے گا، شرط یہ کہ وہ جائز اور حلال جگہ پر خرچ ہو اور اچھی نیت کے ساتھ خرچ ہو، دل کی خوشی کے ساتھ خرچ ہو، اور اس کو خرچ کرنے کے بعد انسان اپنے دل میں کوئی افسوس اور دکھ نہ لائے اور ایسی حسرتیں نہ لائے کہ اس سے تو میں اتنے پیسے میرے حج پہ لگ گئے، اس سے تو میں ایک گاڑی خرید سکتا تھا یا فلاں پلاٹ خرید لیتا یا فلاں اور فلاں کام کر لیتا، ایسی کوئی سوچ دل میں نہیں آنی چاہیے. یعنی دل کی خوشی سے، محبت سے اور اجر اور ثواب پانے کے لیے مال خرچ کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو تکلیف بھی اس راستے میں اٹھانی پڑے، حتیٰ کہ جب درخواستیں جمع ہوتی ہیں اور درخواست جمع ہونے کے بعد انتظار کی جو تکلیف اور انتظار کی جو مشقت ہے، یا پھر ایئرپورٹ پر جا کر انتظار کی، کیونکہ بعض اوقات حج فلائٹس لیٹ ہو جاتی ہیں، بعض اوقات رش بہت ہوتا ہے، سیٹ چانس پر ہوتی ہے، بعض اوقات انسان کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ وہ جا سکے گا یا نہیں، تو وہ ایک کشمکش کی کیفیت ہوتی ہے جو ایک ذہنی ٹارچر بھی ہوتا ہے. پھر اسی طرح سفر کی طوالت، پھر سفر میں پیش آنے والے کوئی بھی ناخوشگوار واقعات، کسی بھی انسان کا ناخوشگوار رویہ یا کسی بھی شخص کی طرف سے، مثلا وہ حج کا عملہ ہو سکتا ہے یا ایئرپورٹ کا عملہ ہو سکتا ہے یا پھر آگے راستے میں طرح طرح کی ناخوشگوار باتیں ہو سکتی ہیں جو ہماری مرضی، روٹین، خواہشات کے خلاف ہوں، ان میں سے کسی کا بھی ذکر ایسے انداز میں نہیں کرنا چاہیے کہ جس سے اجر و ثواب ضائع ہو. ان سب چیزوں کو بھی خوشی خوشی برداشت کرنا چاہیے، اور جہاں بھی پریشانی ہو تو بجائے اس کے کوئی واویلا کیا جائے یا کسی قسم کی شکایت کی جائے یا بہت زیادہ پریشانی کا اظہار کیا جائے، فوراً یہ سوچا جائے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے اس راستے کے لیے چنا. یاد رکھیے، کتنے ہی بے شمار لوگ ایسے ہیں کہ جن کے دل تڑپتے ہیں وہاں جانے کو، لیکن ان کے پاس جانے کے لیے وسائل نہیں، صحت نہیں، مصروفیات اور مشغولیات ایسی ہیں کہ موقع نہیں. تو اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس سفر کے لیے چن لیا تو اس پر سوائے شکر کے اور کوئی بھی شکوہ زبان پر نہیں آنا چاہیے. ہر موقع پر
ایک مثبت سوچ ساتھ رہنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا تھا، ان لکی من الاجر علی قدر نصبکی و نفقتکی، یعنی اس راستے میں جتنی تم کو تکلیف ہوگی اور جتنا تم خرچ کرو گی اتنا ہی ثواب تم کو ملے گا۔ تو گویا ان تکلیفوں پر بے چین نہیں ہونا، یعنی جان بوجھ کے تو خود کو مشقت میں نہیں ڈالنا چاہیے کہ عبادت ہی نہ کر سکے انسان، لیکن عبادت کے اس سفر میں جو بھی کوئی مشقت ہو، تکلیف ہو، اس پر اجر ہی اجر ہے۔ پھر اسی طرح حج کے لیے ارادہ کرتے ہوئے انسان کو اپنا حلال اور پاک اور صاف مال لے کر نکلنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب حاجی پاک اور صاف مال کو لے کر نکلتا ہے، رکاب میں پاؤں رکھتا ہے اور لبیک پکارتا ہے، تو آسمان سے آواز آتی ہے، لبیک وسعدیک، تیرا توشہ حلال، تیرا خرچ حلال، تیرا حج مقبول ہے اور گناہوں سے پاک ہو گیا، کچھ گناہ نہیں۔ اور جب حاجی حرام مال لے کر نکلتا ہے اور رکاب میں پاؤں رکھتا ہے اور لبیک پکارتا ہے، تو آسمان سے آواز آتی ہے، لا لبیک ولا سعدیک، تیرا توشہ حرام، تیرا خرچ حرام، تیرا حج سراسر گناہ، تیرا حج قبول نہیں، کیونکہ اللہ تعالی پاک مال کو ہی قبول کرتا ہے۔ اس لیے کسی کا حق مار کے حج کے لیے نکلنا، کسی کے ساتھ زیادتی کر کے یا حرام کمائی کے ذریعے اور دوسروں کا حق نہ دے کر نکلنا یا دوسروں کو ناراض کر کے نکلنا، یہ ان اعمال میں سے ہے کہ جس سے حج کو نقصان پہنچتا ہے۔ جہاں حج کرنا اجر و ثواب کا باعث ہے، حج کے فرض ہونے کے باوجود حج نہ کرنا، اس کی طرف توجہ نہ کرنا، چھوٹی چھوٹی مصروفیات کو بہانہ بنا کر حج کو ٹالتے چلے جانا، یا حج کے راستے میں پیش آنے والی مشقتوں سے گھبرا کر، یا اس راستے میں پیسے کے خرچ ہونے کے ڈر سے اس راستے کی طرف نہ نکلنا، اس پر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے بہت وعید بھی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم تحبسہ حاجۃ ظاہرۃ او مرض حابس او منع من سلطان جائر ولم يحج فليمت ان شاء يهوديا او نصرانيا، جو شخص حج نہیں کرتا اور اسے ضروری کام، بیماری یا ظالم حکومت کی رکاوٹ بھی نہیں، تو وہ چاہے تو یہودی ہو کر مرے یا عیسائی ہو کر مرے، کیونکہ قرآن پاک میں بھی آتا ہے، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين، جس نے کفر کیا، انکار کیا، یعنی حج فرض ہے، موقع ہے، مال ہے، لیکن صرف سستی ہے، تو پھر یہ دراصل اللہ کے حکم کا انکار ہے، ایسے لوگوں سے اللہ بیزار ہے، اللہ کو ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جس شخص کے پاس حج بیت اللہ تک جانے کا زاد راہ اور سواری ہے، یعنی ٹکٹ کے پیسے ہیں اور وہاں کھانے پینے کا بھی کام چل سکتا ہے، اور وہ حج نہ کرے، تو چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے، یعنی اللہ کو ایسے شخص کی پھر کوئی پرواہ نہیں۔ ایسا شخص اگر زبان سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا بھی ہے، تو اس کا یہ اقرار جھوٹا ہے، کیونکہ وہ اللہ کے راستے پر یا اللہ تعالی کے بلانے پر حاضر نہیں ہو رہا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص حج کا ارادہ کرے اسے جلدی کرنا چاہیے، کیونکہ کبھی آدمی بیمار ہو جاتا ہے، کبھی سواری کا بندوبست نہیں ہو سکتا، یا کوئی رکاوٹ پیش آ جاتی ہے۔ یعنی بعض اوقات ایسا تو نہیں ہوتا کہ ارادہ نہ ہو، ارادہ ہوتا ہے، لیکن انسان سوچتا ہے اچھا پھر اگلے سال سے، پھر کبھی سے نہیں۔ جب ارادہ ہو، موقع میسر ہو، تو پھر دیر نہ کی جائے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، فریضہ حج ادا کرنے کے لیے جلدی کرو، کیونکہ کسی کو معلوم نہیں کہ اسے کیا عذر پیش آ جائے۔ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کچھ آدمیوں کو شہر میں بھیجوں،
وہ تحقیق کریں کہ جن لوگوں کو حج کی طاقت ہے اور انہوں نے حج نہیں کیا ان پر جزیہ مقرر کر دیں. ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں, ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں. یعنی اتنی سخت بات فرمائی گئی اس سلسلے میں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حج کب شروع ہوا, یعنی حج کی ابتدا کہاں سے ہوئی, حج کا آغاز کہاں سے ہوا. ہم سب جانتے ہیں کہ حج کرنے کے لیے لوگ مکہ جاتے ہیں اور بیت اللہ شریف کی زیارت کرتے ہیں. بیت اللہ شریف کی تعمیر سب سے پہلے فرشتوں کے ذریعے ہوئی, پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اسے تعمیر کیا, اس کے بعد حضرت شیث علیہ السلام نے, پھر جب نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا جو پوری زمین پر پھیل گیا تو اس موقع پر بیت اللہ کی عمارت بھی منہدم ہو گئی. پھر ایک عرصہ دراز تک وہ عمارت وہاں باقی نہ رہی, ایک طرح سے اس کے آثار بھی ختم ہو گئے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس گھر کی تعمیر کا حکم دیا. سورۃ الحج کی آیت نمبر 26 میں اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں, وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ, اور جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس گھر کی جگہ مقرر کی, یعنی اللہ تعالی نے نشاندہی فرمائی کہ خانہ کعبہ کہاں تعمیر ہوگا, اور ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اس کو تعمیر کیا. اس گھر کی تعمیر کرنے کی غرض کیا تھی؟ فرمایا, اللہ تشرک بی شیئا, کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. یعنی دنیا کے مرکز میں یہ گھر دراصل اللہ تعالی کی وحدانیت اور اللہ تعالی کے ایک ہونے پر دلیل ہے. پوری دنیا کے مسلمانوں کو وہاں آنے کے لیے اس لیے کہا جاتا ہے کہ سب مل کر اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے اکٹھے ہو کر صرف ایک اللہ کی وحدانیت کا سبق سیکھیں بھی اور دنیا میں عام بھی کریں. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی حضرت ہاجرہ اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے وہاں پر لے گئے جبکہ وہاں کوئی آبادی نہ تھی, یعنی مکہ کی بے آب و گیا کہ کوئی پانی نہیں, کوئی سبزہ نہیں, اس وادی میں وہاں لے جا کر انہوں نے ان کو بسایا. وہ وہاں پر بڑے ہوئے, یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام, پھر ان کے ساتھ مل کر اس گھر کو تعمیر کیا. تعمیر کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالی سے دعائیں مانگی, اور وہ دعائیں کیا تھیں؟ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَعِيلِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, اور جب ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام اس گھر کی بنیادیں اٹھا رہے تھے تو دعا کر رہے تھے, اے ہمارے رب تو ہم سے قبول کر لے, یعنی ہماری اس کوشش کو قبول فرما. إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, بے شک تو سننے والا جاننے والا ہے. ربنا وجعلنا مسلمین لکا, اے ہمارے رب ہمیں اپنا فرما بردار بنا. گویا وہ گھر فرما برداری اور اطاعت کا سمبل ہے. ومن ذریتنا امت مسلمت لک, اور ہماری اولاد میں سے بھی یا ہماری نسل میں سے ایک مسلمان امت اٹھا, یعنی ہم بھی تیرے فرما بردار ہیں, اور یہاں ایک ایسی امت پیدا کر کہ جو تیری ہی فرما بردار ہو. ارنا منا سکھنا, اور ہمیں ہمارے حج کے طریقے سکھا یا عبادت کے طریقے سکھا. وتب علینا, اور ہم پر مہربان ہو جا. تو گویا یہ حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی دعائیں تھیں اس گھر کو تعمیر کرتے ہوئے, قبولیت کی دعا, اطاعت اور فرما برداری کی دعا کہ اس کی اللہ توفیق دے, پھر آئندہ ایک مسلمان امت پیدا ہونے کی دعا, اور حج کے طور طریقے سکھائے جانے کی دعا. انک انت التواب الرحیم, بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, اے ہمارے رب ان میں ایک رسول کو بھیج, ایک رسول اٹھا. منہم, انہی میں سے, یعنی اس علاقے میں ایک رسول پیدا کر. یتلو علیہم آیاتک, جو ان لوگوں کو
یعنی اس امت مسلمہ کو تیری آیات پڑھ کر سنائے، وَيُعَلِّمَهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے، وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ کرے، اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، بے شک تو زبردست ہے حکمت والا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جب یہ گھر تعمیر ہوا تھا تو اس کی تعمیر کا مقصد صرف یہاں پر حج کرنا ہی نہیں تھا، یا لوگوں کا اکٹھا ہونا ہی نہیں تھا، یہ اس سے آگے بڑھ کر ایک بہت بڑے مقصد کی تکمیل کے لیے تعمیر ہوا تھا، اور وہ مقصد کیا تھا کہ دنیا میں ایک ایسی امت اٹھے، ایک ایسی قوم آئے کہ جو تمام انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنے، اور اس امت کی تعلیم و تربیت کے لیے ایک نبی آئے، اور اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پر مبعوث فرمایا۔ آپ نے آ کر اپنی قوم کو قرآن کی تعلیم دی، کتاب کی آیات پڑھ کر سنائی، کتاب اور حکمت کی تعلیم دی اور ان کا تزکیہ کیا۔ تو وہ گھر ہمیں ان سارے مقاصد کی تجدید کا سبق بھی دیتا ہے۔ وہاں جا کر صرف طواف، نماز اور ذکر اذکار ہی نہیں کرنا، ان مقاصد کی طرف بھی توجہ کرنی ہے کہ وہ امت مسلمہ جو وہاں پر اکٹھی ہے، کیا ان کے اندر یہ تمام صفات پائی جاتی ہیں جن کے لیے ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی؟ کیا آج ہم کتاب و حکمت کی تعلیم اور تزکیہ اور تلاوت کی صفات سے آراستہ ہیں جو ورثہ ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے؟ ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی کہا تھا، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون، پروردگار میں نے ایک بیاب و گیاہ وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس لا بسایا، یعنی تیری خاطر ہجرت کی، اس ویران جگہ پر میں نے اپنے بیوی بچے کو چھوڑا ایک مقصد کے لیے، یہ میں نے اس لیے کیا کہ یہ لوگ یہاں نماز قائم کریں، لہذا تو لوگوں کے دلوں کو ان کا مشتاق بنا اور انہیں کھانے کو پھل دے، شاید کہ یہ شکر گزار بنے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے مزید مقاصد واضح کیے کہ یا اللہ یہاں تیری ہی عبادت ہو، میری یہ نسل نماز پڑھنے والی ہو، اور پھر چونکہ یہ ایک ویرانہ ہے، ایسا نہ ہو یہ دنیا سے کٹ جائے، یا اللہ لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دینا، اور اگرچہ یہ جگہ کچھ نہیں اگاتی لیکن یہاں تو ہر طرح کے پھلوں کا رزق ان کو مہیا کرنا، کیونکہ کھانے پینے کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں سب سے زیادہ بہترین رزق جو ہے، ان میں بہترین رزق جو ہے وہ پھل ہوتے ہیں۔ تو اس بہترین رزق کی دعا بھی مانگی، تو گویا دین کے ساتھ دنیا کی نعمتیں بھی اپنی اولاد کے لیے طلب کی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ لوگوں کو حج کے لیے پکارا جائے۔ آپ نے جب وہ گھر تعمیر کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، لوگوں میں حج کا اعلان کر دو، لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ۔ ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اس بے آباد ویرانے سے باہر آبادیوں تک میری آواز کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اعلان کرنا تمہارا کام ہے اور اسے لوگوں تک پہنچانا میرا کام ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ اعلان نہ صرف اس وقت کے زندہ انسانوں تک پہنچا دیا بلکہ عالم ارواح میں تمام روحوں تک بھی یہ آواز پہنچائی گئی۔ آپ سب جانتے ہیں نا کہ تمام روحیں ایک ہی وقت میں پیدا ہوئی تھی، جیسا کہ سورۃ الاعراف میں آتا ہے۔ تو جس جس شخص کی قسمت میں بیت اللہ کی زیارت لکھی تھی اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اعلان کے جواب میں لبیک کہی۔ حج کے تلبیہ کی اصل بنیاد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اسی اعلان کا جواب ہے، یعنی اس وقت جن لوگوں نے جواب میں کہا تھا لبیک، اے اللہ ہم حاضر ہیں، لبیک اللہم لبیک، تو ان لوگوں کو حج کی سعادت نصیب ہوتی ہے۔ اس لیے حج کا سفر
خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی ایک بہترین رحمت اور عنایت اور نوازش ہے کہ اس نے یہ توفیق بخشی۔ اس لیے حج کا سفر شروع ہونے سے لے کر ختم ہونے تک کسی بھی موقع پر دل میں کوئی تکبر، نفس کی پاکیزگی اور پائٹی کا خیال نہ آئے کہ ہم دوسروں کے مقابلے میں زیادہ نیک ہیں۔ نہیں، اصل عزت تو اس کی ہے کہ جو اللہ کے ہاں قبول کر لیا جائے اور جس کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے۔ حج کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، 1 حج افراد، 2 حج قران اور 3 حج تمتو۔ حج افراد میں صرف حج کی نیت سے احرام باندھا جاتا ہے۔ افراد کا لفظ فرد سے ہے، یعنی صرف حج۔ عام طور پر سعودی عرب میں رہنے والے بہت سے لوگ ڈائریکٹ آ کر حج کر کے چلے جاتے ہیں، کیونکہ انہیں سال میں کئی دفعہ الگ سے عمرہ کرنے کا موقع ملتا رہتا ہے۔ حج قران، اس میں عمرہ اور حج دونوں کی نیت سے اکٹھا احرام باندھا جاتا ہے اور حج مکمل ہونے کے بعد کھولا جاتا ہے۔ اور تیسرا ہے حج تمتو، اس میں پہلے عمرے کی نیت سے احرام باندھا جاتا ہے اور عمرہ مکمل ہونے کے بعد احرام کھول دیا جاتا ہے، پھر ایام حج میں اپنی رہائش سے ہی دوبارہ احرام باندھا جاتا ہے اور حج مکمل ہونے کے بعد کھولا جاتا ہے۔ عموماً یہاں سے جو لوگ جاتے ہیں وہ حج تمتو کرتے ہیں، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ حج کے مہینوں میں احرام باندھ کر اپنے علاقے یا ملک سے روانہ ہوا جائے، پہلے عمرہ کیا جائے اور 8 ذوالحج سے پھر دوبارہ احرام پہنا جائے اور حج کے مناسک ادا کیے جائیں۔ حج تمتو کا احرام باندھنا افضل ہے۔ اب چونکہ یہاں سے جو لوگ جاتے ہیں وہ زکات کے شروع میں جاتے ہیں اور پورا مہینہ زکات کا فلائٹس جاتی رہتی ہیں، کچھ لوگ ذوالحج کے شروع میں بھی پہنچتے ہیں، مثلا پہلی ذوالحج کو یا دوسری ذوالحج کو، ایسے لوگ عموماً حج تمتو کی نیت کرتے ہیں۔ یعنی آپ جب گھر سے نکلیں گے تو حج کی نیت کریں گے، لیکن کون سے حج کی؟ حج تمتو کی، اور اس میں پہلے آپ عمرہ کریں گے اور عمرے کی نیت سے احرام باندھیں گے۔ اب پہلے میں عمرے کی کچھ باتیں کروں گی، پھر اس کے بعد حج کے مناسک پر آؤں گی۔ یاد رکھیے کہ عمرہ ہو یا حج، یہ سفر دنیا کے تمام سفروں سے مختلف ہے۔ باقی سفر ہم بعض اوقات تجارت کی نیت سے کرتے ہیں، یا کسی کی ملاقات کی نیت سے، یا کسی شادی بیاہ میں شرکت کے لیے، تو عموماً دنیاوی مقاصد ہوتے ہیں۔ لیکن حج کا سفر سراسر عبادت کا سفر ہے، اور دنیا کے ہر سفر سے مختلف سفر ہے۔ اس لیے اس سفر پر جانے سے پہلے صرف جذبہ اور شوق ہی کافی نہیں، بلکہ جس کام کے لیے یہ سفر ہو رہا ہے اس کے بارے میں صحیح طور پر علم ہونا بہت ضروری ہے۔ کیونکہ اگر صحیح علم نہیں عمرہ کرنے کے بارے میں یا حج کرنے کے بارے میں، تو ہو سکتا ہے کہ ہم ساری مشقتیں اٹھا کر بھی مطلوبہ ثواب اور فائدہ حاصل نہ کر سکیں، جو کہ حج کا ثواب اللہ تعالیٰ نے حج کرنے والوں کے لیے رکھا ہے۔ تو سب سے پہلی چیز آتی ہے اس کی تیاری، یعنی سفر شروع ہونے سے پہلے اس کی تیاری، اور یہ تیاری ذہنی طور پر بھی ہوگی، روحانی اور جذباتی طور پر بھی ہوگی، اور عملی طور پر بھی ہوگی۔ کچھ چیزیں صرف آپ کی سوچ سے تعلق رکھتی ہیں، کچھ چیزیں آپ کے عمل سے تعلق رکھتی ہیں۔ جہاں تک سوچ کا تعلق ہے تو جو ہی ارادہ بنے ذہن میں بار بار یہ بات دہرائیں کہ میرا یہ سفر اللہ کے لیے ہے، میں اس کی جزا اللہ سے چاہتی ہوں، میں صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے جا رہی ہوں، میرا وہاں جانے کا مقصد اور کچھ نہیں، نہ کوئی تعریف چاہنا ہے، نہ ہی کسی کو خوش کرنا ہے یا امپریس کرنا ہے، نہ ہی نیک اور شریف کہلانا ہے، مجھے تو صرف اور صرف اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ یعنی جو ہی ارادہ ہو تو یہ ارادہ ایک اچھی سوچ میں بدل جائے، اچھی نیت میں بدل جائے، اور اچھی نیت کے لیے بار بار اپنے دل میں ایسی باتیں دہرانا اور کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ خود کو خود سکھانے کی بہت ضرورت رہتی ہے۔ جو ہی خیال آئے تو فوراً خیال اس میں بدل جائے، بس اللہ کے لیے،
اور زبان سے بھی زیر لب دہراتے رہیں صرف اللہ کے لیے. وللہ علی الناس حج البیت, اور اللہ کے لیے لوگوں کے ذمے ہے حج بیت اللہ کا. عملی طور پر جو تیاری کرنا ہے اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے تمام ضروری کاغذات, پاسپورٹ, ٹکٹ, رہائش کی کنفرمیشن, معلم کا پتہ وغیرہ, یہ تمام چیزیں ساتھ رکھ لیں. اس کی بہت سی معلومات عموماً حاجی کیمپس میں یا ان کاغذات میں آپ کو ملتی ہیں جو حج کے موقع پر آپ بھر کے دیتے ہیں, یا حج کی درخواست دیتے وقت, یا گورنمنٹ کی طرف سے بھی ایسی بہت سی تفصیلات آپ کو مل جاتی ہیں. لیکن عموماً چند چیزیں یاد دہانی کے لیے بہت فائدہ مند رہتی ہیں. قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, سفر کے لیے زاد راہ لے لو, اور سب سے بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. گویا جب جانے لگو تو ضرورت کی اشیاء ساتھ لو, مثلا اپنا لباس, اپنے جوتے اور دیگر چیزیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ تقویٰ بھی لو. اور تقویٰ کیا چیز ہے؟ دل کے ایک خاص احساس کا نام ہے, دل کے جذبات کا نام ہے جو اللہ کے لیے خالص ہوں, دل میں اللہ کی محبت اور بس اللہ ہی کا خوف ہو, دل شکرانے سے لبریز ہو, اور خوف کس بات کا ہو کہ کہیں مجھ سے کوئی ایسی بات, کوئی ایسی حرکت نہ ہو جائے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہ آئے یا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے. جہاں تک مادی اشیاء کی ضرورت کا تعلق ہے تو اس میں سب سے پہلے ایک چھوٹی ڈائری اور پین اپنے ساتھ رکھیں جس میں اپنے مشاہدات اور تجربات نوٹ کریں. جو باتیں آپ کے ذہن میں آئیں کہ آپ وہاں جا کر ایسا اور ایسا کریں گے, یا جو وعدے اللہ سے آپ دل میں باندھ رہے ہیں یا جو اب تک باندھتے رہے ہیں, کیونکہ بعض اوقات حج کا بہت شوق ہوتا ہے, جانے کا موقع نہیں ہوتا تو ہم کئی ایک منتیں مانتے رہتے ہیں, اگر اللہ مجھے حج پہ لے جائے تو میں وہاں پہنچ کر اتنے نفل پڑھوں گی یا اتنے طواف کروں گی یا اتنا صدقہ خیرات کروں گی یا ایسا اور ایسا کام کروں گی. وہ تمام چیزیں اب آپ نوٹ کر لیجئے اس چھوٹی ڈائری میں, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ وہاں سے ہو کر واپس آ جائیں اور پھر آپ کو یاد ہے, اوہ میں نے تو یہ نیت کی تھی اور یہ منت مانی تھی اور وہ تو میں بھول ہی گئی. ان کو اب بھولنا نہیں, لکھ لینا ہے. پھر اسی طرح آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں ہیں, جو دکھ ہیں, جن خاص باتوں کے لیے آپ دعا مانگنا چاہتے ہیں, ان دعاؤں کو بھی لکھتے جائیں. یعنی جو ہی تیاری شروع ہو تو ایک خاص نوٹ بک اور پین ایک طرف رکھ لیں, بیگ میں رکھ لیں, کہیں گھر پہ رکھ لیں. چلتے پھرتے, گھر کا کام کاج کرتے, دل میں جو خیال آئے کہ یہ دعا مانگوں گی میں وہاں جا کر, ایسا ایسا کروں گی, وہ ساتھ ساتھ لکھتے جائیں. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب انسان وہاں پہنچتا ہے تو وہ جذبات کا ایسا عالم ہوتا ہے کہ بہت سی باتیں دماغ سے نکل جاتی ہیں, یا پھر اتنا رش ہوتا ہے کہ انسان بھول جاتا ہے, یا بعض ایسی مصروفیات وہاں پر ہو جاتی ہیں کہ انسان کو اپنی نیتیں, ارادے, شوق بھولے ہوئے ہوتے ہیں. تو بہتر ہے کہ جو اس وقت آپ کی جذباتی کیفیت ہے اس کو نوٹ ڈاؤن کرتے رہیں, تاکہ وہاں جب آپ کو فرصت ملے کھول کے اس کو دہرا لیں یا پڑھ لیں تو انشاءاللہ کوئی چیز مس نہیں ہوگی. اسی طرح عزیز دوست رشتہ دار آپ کو کہتے رہتے ہیں, میرے لیے دعا کرنا, میرے لیے فلاں چیز کی دعا کرنا, ان دعاؤں کو بھی لکھ لیں. کیوں؟ اس لیے کہ عموماً ہم کہہ دیتے ہیں ضرور انشاءاللہ کریں گے, اور یہ ضرور یہی چھوڑ جاتے ہیں اور وہاں جا کے بھول جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں اللہ کے راستے پر نکلے ہیں, وعدہ خلافی تو نہیں جائز, وعدے پورے کرنے چاہیے. اس لیے جس کو بھی ہاں بولے کہ ہاں آپ کے لیے دعا کریں گے, پھر وہ کرنی ہوگی. ان کو بھی یا تو انہی سے لکھوا لیں کہ آپ اپنی دعا خود لکھ دیں, یا پھر اپنے ہاتھ سے خود لکھ لیں. لیکن یہ یاد رکھیں کہ جب آپ دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے جو آپ کے لیے دعا کرنے لگتا ہے کہ یا اللہ اس کو بھی وہ عطا کر جو یہ دوسرے کے لیے مانگ رہا ہے, یا اس سے بہتر عطا کر. اس کے علاوہ یہ کہ تیمم کی مٹی چھوٹی سی ڈبیا میں یا چھوٹے سے لاک ہونے والے پولیتھین کے بیگ میں بہت ہی چھوٹی مقدار میں ساتھ رکھ لیں, کیونکہ بعض اوقات
جہاز میں پانی ختم ہو جاتا ہے، وضو کا وقت آتا ہے، اور اگر پانی ہو بھی بعض اوقات اور سارے مثلا 300 مسافروں کا جہاز ہے اور سب وہاں واش روم میں جا کے وضو کرنے لگے تو آپ خود سوچیں کہ حال کیا ہوگا، اتنا پانی ہو نہیں سکتا، اور بعض اوقات لمبی لائنیں لگ جاتی ہیں، ایسے میں بسا اوقات نماز کا وقت نکلنے لگتا ہے، خصوصاً فجر کا وقت، کیونکہ فجر کی نماز آپ ایک مخصوص وقت میں ہی پڑھ سکتے ہیں، اس کو دوسری کے ساتھ جمع بھی نہیں کر سکتے، تو اس لیے تیمم کی تھوڑی سی مٹی ساتھ ہو تو انسان سہولت کے ساتھ جو ہی وقت ہوا فوراً تیمم کر کے اگر نفل پڑھنا چاہتا ہے مثلاً یا نماز پڑھنا چاہتا ہے تو وہ آسانی سے ادا ہو جائے گی. بعض اوقات جہاز میں تاخیر ہو جاتی ہے، بعض اوقات کسی دوسری جگہ لینڈ کر جاتے ہیں، کوئی بھی ایمرجنسی ہو سکتی ہے، ایسی صورت میں عبادت کے اس سفر میں کوئی نماز تاخیر سے نہ پڑھی جائے یا کوئی نماز قضا نہ ہونے پائے محض اس وجہ سے یا اس بہانے سے کہ وضو کا موقع نہیں تھا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ لے جانے والی چیزوں میں چھوٹا ایک الارم کلاک رکھ لیں. بعض اوقات آپ ایسے ہوٹل میں ہوتے ہیں یا ایسی جگہ پر ہوتے ہیں جہاں تک آواز نہیں پہنچتی اذان کی، اذان کی آواز نہیں آتی، یا یہ کہ آپ خود اپنی مرضی سے ایک مخصوص وقت پہ اٹھنا چاہتے ہیں، مثلا آدھی رات کو اٹھنا چاہتے ہیں، یا دن میں کچھ آرام کر رہے ہیں تو اس وقت اٹھنا چاہتے ہیں، تو اگر اپنی مرضی سے آپ الارم لگاتے رہیں گے تو آپ کے لیے بہت سہولت ہوگی، کیونکہ بعض اوقات آپ کسی کو کہتے ہیں مجھے اتنے بجے اٹھا دینا، وہ بھی بھول جاتے ہیں. بعض اوقات سب لوگ چلے جاتے ہیں حرم، آپ اپنے مقام پر ہیں اور آپ کے پاس کوئی جگانے والا نہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ سوتے رہ جائیں کسی بھی وقت غفلت سے اور آپ کی کوئی نماز مس ہو جائے یا کسی چیز میں تاخیر ہو جائے. تو اپنے سہولت کے لیے اپنا الارم اپنے ساتھ رکھیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ سوتی جرابوں کے اگر دو یا تین جوڑے ساتھ رکھ سکیں تو حرم کے جو ماربل کا فرش ہے اس پہ چلنے کے لیے آسانی رہتی ہے، پاؤں کو سپورٹ ملتی ہے. بعض لوگوں کے پاؤں میں تکلیف ہوتی ہے جب وہ ننگے پاؤں چلتے ہیں، خصوصاً جب عمر زیادہ ہوتی ہے تو ننگے پاؤں اس فرش پہ چلنا مشکل ہو جاتا ہے، تو اگر تھک سوتی جرابیں پہنی ہوئی ہو آپ نے تو میں گرمی بھی عموماً نہیں لگتی اور چلنے میں بھی سہولت ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ جو ہی جرابیں میلی ہوں تو دوسری بدل لیں اور پہلے والی وضو کے ساتھ ہی دھو کے چھوڑ جائیں، اور نیکسٹ ٹائم تک اگلے دن تک وہ سوکھی بھی ہوں گی، اور اس طرح آپ آسانی سے تبدیل کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ پاؤں ڈائریکٹ جب ماربل پہ ٹچ نہیں کریں گے تو درد بھی کم ہوگی، کیونکہ بہت سے لوگ ننگے پاؤں جب چلنے کے عادی نہیں ہوتے تو طواف یا سعی کے بعد بہت زیادہ تھک جاتے ہیں اور آئندہ طواف اور سعی کر نہیں پاتے، اور اس طرح عبادت کے موقع ہاتھ سے جاتے رہتے ہیں. کیونکہ آپ نوافل تو گھر بھی پڑھ سکتے ہیں اور کام گھر کر سکتے ہیں، لیکن طواف کا جو یہ موقع ہے یہ وہی نصیب ہوتا ہے، اس لیے اس کو ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے، اس کا انتظام گھر سے کر کے جائیں. پھر اسی طرح بازو کا چھالے نکل آتے ہیں پاؤں میں، یا یہ کہ کوئی پاؤں کسی چیز کے ساتھ زخمی ہو جاتے ہیں تو اپنے ساتھ بینڈیج وغیرہ یا ایسی چیزیں جو آپ کو عام طور پر فائدہ دیتی ہیں، اپنی ضرورت کی دوا وہ ساتھ رکھیں، کیونکہ وہاں پر ایک تو دوائیں مہنگی بہت ہوتی ہیں، بعض اوقات رش اتنا ہوتا ہے سٹورز پر کیونکہ اتنے لاکھوں لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں تو تمام دکانیں جو ہیں وہ بزی ملتی ہیں، بعض اوقات نماز کے وقت کو دیر ہو جاتی ہے، تو اس لیے فرسٹ ایڈ کا تھوڑا سا سامان جیسے بینڈیج، پین کلر جو ہے یہ اپنے ساتھ ہی آپ رکھیں تو بہتر ہے. مثلا اگر آپ نے عمرہ کیا اور اس کے بعد آپ تھک گئے تو فوری طور پر پین کلر لے لیں، کوئی ایسی دوا لے لیں جو عام طور پر آپ کو فائدہ دیتی ہے اور اس سے آپ کو ریئیکشن بھی نہیں ہوتا، تو وہ آپ گھر سے ہی اگر اپنے ساتھ تھوڑی سی مقدار میں لے جائیں تو اس سے سہولت ہوگی، کیونکہ بہت سے لوگ تھک کر پھر سو جاتے ہیں اور سوئے رہتے ہیں اور نمازوں کے وقت گزر جاتے ہیں، تو ایسے موقع پر تھکاوٹ کا رسک نہ لیں. پھر اسی طرح بزرگ لوگ جو موسم کی تبدیلی سے جلد متاثر ہوتے ہیں، مثلا باہر گرمی ہے، آپ گاڑی میں بیٹھے ہیں، بس میں بیٹھے ہیں اور اس میں بہت زیادہ اے سی تیز کیا ہوا ہے، اب وہ اتنی ٹھنڈ لگنے لگتی ہے کہ آپ ایک دم بیمار پڑنے لگتے ہیں، تو ایسے میں اپنے پاس اگر ایک گرم چادر یا ایکسٹرا کپڑا رکھیں کہ جو آپ اس موقع پہ خود کو لپیٹ سکیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. آج کل چونکہ موسم ٹھنڈا ہے تو تہجد اور عشاء کے وقت خصوصاً مدینہ میں سردی کا امکان ہوتا ہے، اس لیے اس موقع کی مناسبت سے آپ اپنے ساتھ ضروری سامان اپنی سہولت کے مطابق رکھ سکتے ہیں. اسی طرح یہ ہے کہ اپنے ہینڈ بیگ کا سائز جو ہے وہ نہ تو بہت بڑا رکھیں اور نہ ہی بالکل چھوٹا رکھیں، اگر درمیانے درجے کا ہینڈ بیگ رکھیں، نماز پڑھتے وقت اس کو آگے رکھ سکتے ہیں
تاکہ وہ سترا بن جائے. یہ چیز جو ہے جب آپ یہاں ڈال لیتے ہیں اپنے اس میں تو چوری وغیرہ کا بھی خطرہ نہیں ہوتا, اور لائٹ بھی ہوتا ہے کہ بہت کچھ بھر کے آپ اس میں نہیں لے جا رہے. اور پھر یہ ہے کہ بیگ ایسا نہ ہو کہ جو لٹا دیں آپ, لٹانے سے دوسروں کی نماز میں رکاوٹ ہوتی ہے, کیونکہ حج میں اور عمرے میں رش بہت ہوتا ہے. جب رش ہوتا ہے تو لوگ نیچے نہیں دیکھتے, وہ آتے ہیں بیگ کے اوپر پاؤں رکھتے ہیں اور گزر جاتے ہیں یا اس کو پلانگتے رہتے ہیں. تو اگر یوں کھڑا ہوگا بیگ تو اس کے اوپر کم از کم کوئی پاؤں نہیں رکھ پائے گا, اور اگر اس کی بیس ذرا سی چوڑی ہو اور ذرا سی ٹکنے والی ہو تو اس میں یہ ہے کہ کھڑا رہتا ہے بیگ. اگر اس میں چشمہ وغیرہ ہے تو اس کے ٹوٹنے کا ڈر بھی نہیں ہوتا. اور اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا دیکھے کہ بہت ہی رش بڑھ گیا تو اس کو اٹھا کے آپ اپنی گود میں بھی رکھ سکتے ہیں. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر بہت بڑا ہو تو وہ بیٹھنے میں دقت ہوتی ہے, تو یہ سہولت سے آپ اس کو اپنے قریب بھی کر سکتے ہیں. اور خدا کے لیے ٹک ٹک کر کے بجنے والے بیگ نہ لیجیے جو بند ہونے میں ٹک کر کے بند ہوتے ہیں نا, کیونکہ بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد کھولیں گے, کچھ نکالیں گے اور ٹک کر کے بند کریں گے اور دوسروں کی عبادت میں خلل ڈالیں گے. دیکھیے اللہ کے گھر میں ہم جب بیٹھے ہیں تو ہمیں اس گھر کا اور اس گھر میں آنے والوں کا احترام بہت ضروری ہے, کہ ہماری وجہ سے کسی کی عبادت میں, اس کی تلاوت میں, اس کی دعا میں, اس کے ذکر میں, اس کی مناجات میں خلل نہ آئے. اگر زپ کھول بھی رہے ہیں تو آرام سے اس طرح کھولیے کہ اس کا شور بھی دوسرے کو تکلیف نہ دے, اور اگر آپ کوئی بٹن بیگ کا یا کسی چیز کا بند کر رہے ہیں تو اس طرح بند کیجئے کہ دوسرے کو اذیت نہ پہنچے, کیونکہ جتنے لوگ بھی وہاں پر ہیں ان کو وہاں عبادت ہی کرنی چاہیے. اور اگر بہت سے لوگ نہیں بھی کر رہے تو جو کر رہے ہیں ان کو اذیت نہ دیجیے. پھر بیگ کے علاوہ جوتوں کا ایک چھوٹا سا کپڑے کا خود بنائی ہوئی تھیلی, اور وہ بھی اپنے مخصوص رنگ کی اگر آپ لے لیں, اس میں اپنے چپل ڈال کے اوپر سے اس کی وہ بند کر کے اگر آپ کہیں بھی قریبی جگہ پر رکھ لیتے ہیں تو دور سے کلر پہچاننا آسان ہوتا ہے کہ آپ کا جوتا وہ مخصوص رنگ کا ہے. اس کا کپڑا ایسا ہو کہ جو دھلنے میں آسان ہو, یہ نہیں کہ ایک دفعہ آپ نے وہ بنا لی اور میلی بھی ہو گئی تو اسی میل سمیت اور گندے جوتوں سمیت آپ حرم میں جائیں اور سب کو تکلیف دیں. اور اس میں یہ ہے کہ اس کے اوپر وہ جو ڈوری لگی ہوتی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے کہ فوراً کھینچ کے بند ہو جاتے. خدا کے لیے پلاسٹک کے شاپرز لے کے حرم میں داخل نہ ہو, کیونکہ بہت سے لوگ ہارڈ قسم کی پلاسٹک کے شاپر لے کے اندر جاتے, شٹ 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 کر کے کھول رہے ہیں, بند کر رہے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ عبادت میں خلل آتا ہے. ٹھیک ہے اور لوگ اگر نہیں بھی کر رہے اور ہم خود اس چیز کا احتیاط برت رہے ہیں یا اس کا دھیان کر رہے ہیں, تو کم از کم ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے, کیونکہ حج کا سفر تو ایک پرامن سفر ہے. اور اس میں آپ دیکھیے کہ ہر امن آمنن کا لفظ آتا ہے, امن والا حرم, جیسے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین, بے شک پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا وہ مکہ میں ہے, مبارک ہے اور جہان والوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے. فیہ آیات بینات, اس میں روشن نشانیاں ہیں, مقام و ابراہیم مقام ابراہیم ہے, ومن دخلہ کان آمنا, اور جو اس میں داخل ہوا وہ امن میں آ گیا. لیکن جدید دور کی ایسی چیزوں کی وجہ سے امن میں بہت خلل ہو گیا ہے. اچھا ایک اور چیز یہ کہ جو آپ کا بیگ ہوگا اس کے کانٹینٹس بھی آپ کو بتائے دیتی ہوں, کہ اس بیگ میں دعاؤں کی کتاب, چشمہ اگر آپ لگاتے ہوں, ورنہ کالا چشمہ جو ہے دن میں جب آپ طواف کرنے کو جا رہے ہوں تو ظہر اور عصر کی نمازوں کے وقت یا صبح کے وقت میں جیسے چاشت کے وقت اگر آپ طواف کرنا چاہتے ہیں تو اس میں اگر آپ کالا چشمہ پہنے ہوئے ہیں تو بہت سہولت کے ساتھ طواف ہو جائے گا, کیونکہ بہت سے لوگ وہاں کی دھوپ برداشت نہیں کر سکتے, کیونکہ دھوپ میں چمک بہت ہوتی اور فرش بھی سفید ہے ماربل کا, تو وہ جب اس پہ روشنی پڑتی ہے تو آنکھیں نہیں بعض اوقات کھلتی. اس میں آپ دیکھیے کہ اس بیگ کے اندر قرآن پاک کا اپنا چھوٹا نسخہ, تاکہ جہاں موقع ملے فوراً نکال کر آپ پڑھ سکیں. حرم میں اگرچہ قرآن پاک موجود ہوتے ہیں لیکن بعض اوقات وہ اتنے فاصلے پر ہوتے ہیں اور بیچ میں لوگ نفل پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ نسخہ اٹھانے جاتے ہیں اور بہت سے لوگوں کی نماز کے آگے سے گزر کر گناہ کماتے ہیں. اس لیے اگر اپنے بیگ میں
چھوٹے سائز کا قرآن پاک ہو تو وہ زیادہ سہولت رہتی ہے. اسی طرح دعاؤں کی کتاب، سجدے کے لیے چھوٹا سا میٹ یا رومال. مثلا وہاں اب پراپر میٹس بھی ملتے ہیں، لیکن وہ اٹھانا اور اس بیگ میں سنبھالنا بعض وقت مشکل ہوتا ہے، تو آپ ایک تولیہ یا کاٹن کا ایسا رومال جو نیچے ٹک جائے، اگر سجدے کی جگہ پر کم از کم اس کو رکھ کر نماز پڑھیں تو نماز میں زیادہ خشوع ہوگا. کیونکہ بعض وقت یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ بچوں کو لے کر وہاں پر آ جاتے ہیں، خواتین کے حصے میں خصوصاً، بہت چھوٹے بچوں کو کارپٹ پہ سلا دیتے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے بعض مناظر ایسے دیکھے ہیں کہ جس کے بعد بہت میں کانشیس ہو گئی کہ خالی کارپٹ پہ وہاں نماز نہیں پڑھنی. چونکہ پوری دنیا کے لوگ جمع ہوتے ہیں نا، تو بعض مائیں پڑھی لکھی نہیں ہوتی. بہت سے ممالک میں بہت غربت بھی ہے، ہر شخص بچوں کے لیے نیپیز افورڈ نہیں کر سکتا. اس لیے خود احتیاط برتنی چاہیے. بعض لوگوں کو ڈسٹ سے الرجی ہوتی ہے یا کارپٹ سے الرجی ہوتی ہے، تو ایسے موقع پر اگر صاف ستھرا رومال آپ کا بیگ کے اندر موجود ہے تو نماز کے وقت میں، عین نماز کے وقت میں اس کو نکال کر اس سے پہلے نہیں بچھا کے رکھیے، کیونکہ مسلسل لوگ آپ کے آگے سے گزرتے رہتے ہیں، تو جب گزرتے ہیں تو اس کے اوپر پاؤں رکھ رکھ کے گزریں گے، معلوم نہیں کس طرح کے پاؤں ہیں، تو پھر وہ گندا ہو جائے گا. تو اس کو آپ آگے بچھا لیجئے اور اس پر سجدہ کیجئے کہ کم از کم سجدے کی جگہ آپ کو پاک مل جائے. پھر اسی طرح تسبیح رکھ لیجئے، ہاتھوں پہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن تسبیح کی سہولت یہ ہوتی ہے کہ انسان کے لیے گننا آسان ہو جاتا ہے. جب آپ ہوٹل سے حرم جاتے ہیں تو راستے میں کئی قسم کے فقیر یا ضرورت مند لوگ بھی آپ کو ملتے ہیں. ایسے میں اگر کچھ چینج آپ اپنے بیگ میں پہلے سے ہی رکھ لیں تو انسان کو پھر دیتے وقت مشکل نہیں ہوتی، اس کا بھی بندوبست پہلے سے کیا ہوا ہو. کیونکہ بعض وقت ایسے مناظر دیکھنے میں آتے کہ دل چاہتا ہے صدقہ کریں، لیکن بیگ کھولتے ہیں تو وہاں پر چینج نہیں ہے، تو پھر کہتے ہیں اچھا پھر کبھی کر لیں گے، اور وہ پھر کبھی نہیں آتا. اس لیے اگر جاتے ہی جب آپ پیسے چینج کرائیں تو کچھ پیسے مخصوص صدقے کے آپ الگ سے اس میں چھوٹا سا پرس ڈال کر رکھ لیں، کیونکہ بعض وقت بعض خواتین جب پرس کھولتی ہیں تو پھر وہ ہاتھ مار مار کے ایک چیز نکال دوسری نکال تیسری، وہ چیز نکلتی نہیں. مخصوص پاکٹ میں ایک چھوٹا پرس جو آپ کے اس بیگ میں آ جائے. اس میں چھوٹی موٹی کھانے پینے کی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جو آپ کسی کو دے سکتے ہیں، یا یہ کہ آپ کو خود نیند آ رہی ہے تو تھوڑے سے سونف یا کوئی بھی ایسی چھوٹی چیز کہ جس کو آپ نکال کے منہ میں ڈال لیں تو آپ کی نیند ختم ہو جائے. کیونکہ بعض اوقات آپ کو لمبے دورانیے کے لیے وہاں بیٹھنا پڑتا ہے، تہجد سے پہلے آپ وہاں گئے جگہ بنانے کو، وہاں نماز پڑھی، پھر اس کے بعد یہ کہ فجر کی اذان کا انتظار، پھر سنتیں پڑھی، پھر فجر کی نماز پڑھی، پھر آپ چاہتے ہیں کہ تھوڑا قرآن پاک پڑھیں یا اشراق کے نفل پڑھ کر واپس جائیں، تو اس دوران پھر نیند آتی ہے. اور اگر نیند آ جائے اور آپ لیٹ گئے یا سو گئے تو آپ کا وضو نہیں رہے گا، وضو کرنے جائیں گے تو جانے آنے میں بہت سا ٹائم نکل جائے گا. اس لیے بیگ کے اندر پھر اگر ایک چھوٹا پرس ہو اور اس میں چینج یا اس میں چھوٹی موٹی کھانے پینے کی چیز ہو، تو آپ بغیر کسی کو اذیت دیے آپ فوراً اس کو نکال کر اپنا کام کر سکتے ہیں. پھر اسی طرح ٹیشوز، چھوٹا سا پیکٹ ٹیشو کا ضروری ہے، کیونکہ بعض آیات ایسی آتی ہیں، بعض اوقات دعا مانگتے ہوئے آپ کو خوب رونا آتا ہے، اور روتے ہوئے اگر صرف آنکھوں سے پانی آئے تو کوئی بات نہیں، بعض اوقات ناک بھی صاف کرنا پڑتا ہے. میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے پھر وہ اپنے سکارف سے یا اپنے کپڑوں سے ناک صاف کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک بہت مکروہ عادت ہے، ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے. یا تو آپ الگ ایک رومال رکھیں یا ٹیشو رکھیں، جو بھی آپ کو توفیق ہو، جو بھی آپ کی سہولت ہو، لیکن وہ بھی بیگ کے اندر ہمیشہ ہونا چاہیے. آس پاس کے لوگوں میں سے کوئی رو رہا ہے، کسی کو زکام ہے، تو اس کے ٹیشو ختم ہو گئے، کیونکہ زکام بھی بہت لوگوں کو ہو جاتا ہے وہاں پر. تو اس میں یہ ہے کہ پھر آپ صدقہ بھی کر سکتے ہیں، کوئی کسی کو دیا، کوئی کسی کو، کوئی کسی کو. تو اس میں یہ کہ وہاں پر کھلے دل سے خرچ کیجئے، لینے والے نہ بنیے، دینے والے بنیے، اور دینے کی نیت رکھیے. کنکھیوں سے آس پاس کے لوگوں کی ضروریات کو دیکھتے رہیے. ایکسٹرا کارڈ بھی یا دعاؤں کی کتاب بھی آپ رکھ سکتے ہیں. بعض اوقات لوگ فارغ بیٹھے ہوتے ہیں، اس وقت میں آپ ان کو دے سکتے ہیں کہ آپ پڑھ رہے ہیں تو وہ بھی ساتھ پڑھنے لگیں. اسی طرح یہ ہے کہ جن دنوں گرمی ہوتی ہے اس کے لیے
پانی کی بوٹل بھی اگر بیگ کے اندر ہو تو بہتر ہے. کولر اگرچہ کچھ جگہوں پر رکھے ہوتے ہیں پانی کے لیے, لیکن بار بار اٹھ کے پانی کے لیے جانا, پھر آنا, پھر وہ چھوٹے گلاس وہاں سے لا کے رکھ لینا, پھر ان کو گرانا اور کارپٹ خراب کرنا, اور پھر بچوں کا کھیلنا, ان سے کڑکڑ کرنا اور مسجد کے ادب کو خراب کرنا, ان چیزوں سے پرہیز کرنے کے لیے اگر آپ مثلاً چھوٹی خالی بوٹل آپ کے پاس ہے, آپ انٹر ہوئے ہیں, بھر کے آپ ساتھ ہی رکھ لیتے ہیں, آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں, پڑھتے پڑھتے آپ کا حلق سوکھ رہا ہے, تھوڑا سا نکال کے آپ پی لیجئے, حلق تر کر لیجئے اور پھر اس کو ساتھ ہی رکھ لیجئے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات ٹائم سامنے نظر آتا ہے, گھڑیاں جگہ جگہ لگی ہوئی ہیں, بعض اوقات نظر نہیں آتا. کلائی کی گھڑی بھی پہن سکتے ہیں, لیکن اگر اس کی عادت نہ ہو تو چھوٹی سی گھڑی بیگ کے اندر ہو. اگر آپ کو یہ دیکھنا ہو کہ نماز میں کتنا وقت ہے, میں مزید نفل پڑھ سکتی ہوں یا نہیں, تو اس کے لیے بجائے اس کے کہ آپ ہل جل کے وہ وہاں ٹائم دیکھنے جائیں, پھر واپس آئیں, اچھا 5 منٹ رہ گئے, وہ 5 منٹ تو آنے جانے میں ہی رش میں پورے ہو جائیں گے, تو اگر یہ ضرورت کی چیز آپ کے اپنے پاس ہوگی تو فوراً ٹائم دے کے, اچھا اذان ہونے میں 10 منٹ ہے, میں اتنے نفل پڑھ سکتی, یا یہ قرآن پاک اتنا پڑھ سکتی, یا یہ تسبیح کر سکتی, تو اپنے ٹائم مینجمنٹ کے لیے ٹائم اگر ساتھ ہی ہو تو زیادہ بہتر ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ نماز کے دوران بعض اوقات طویل وقفوں کا انتظار ہوتا ہے, اس میں آپ نے قرآن پاک بھی پڑھ لیا, نفل بھی پڑھ لیے, تسبیح بھی پڑھ لی. اب کیا ہوتا ہے کہ جب بہت زیادہ عبادت کی جائے تو بعض اوقات اس میں آپ تھکنے لگتے ہیں, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ پھر کوئی چھوٹی سی کتاب رکھ لیں, یعنی جس میں آپ کوئی نئی چیز سیکھ سکیں, کوئی بھی اچھی کتاب پڑھنے کی, کسی بھی اچھے موضوع پر, دینی یا ایمانی, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ وہ نکال کے تھوڑی دیر کے لیے پڑھ لیں وہاں پر. اب ریسنٹلی یہ دیکھا گیا کہ عرب ممالک سے جو لوگ آتے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے پیمفلٹس مختلف ٹاپکس پر خوب بانٹ رہے ہوتے ہیں. اگر آپ کو عربی پڑھنی آتی پھر تو بہت سہولت ہے کہ آپ ان کو پڑھ لیں, لیکن اگر وہ نہ پڑھ سکیں تو اپنی زبان میں چھوٹے چھوٹے بروشر جو ہیں وہ اگر رکھے ہوئے ہوں تو ایک وقت میں ایک نکال کے پڑھا جا سکتا ہے. پڑھ کر آپ وہ دوسرے کو صدقہ کر سکتے ہیں. مثلا اگر آپ پاکستان سے جاتے ہوئے چند چھوٹی چھوٹی کتابیں لے گئے ہیں اور جو جو آپ نے پڑھ لی, تو بجائے اس کے پڑھ کے پھر گھر واپس لائیں, وہ کہیں مثلا بہت سے انڈین مسلمز ہوتے ہیں یا اور ایسے ممالک سے آئے ہوتے ہیں کہ جن کے پاس اسلامی لٹریچر نہیں ہوتا, ایسی چیزوں کو آپ ساتھ ساتھ دے بھی سکتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ آپ جانے کے لیے تیار ہیں, اور اس کے لیے سب سے پہلے اب احرام کی تیاری کرنا ہے آپ کو, یعنی عمرے کے لیے گھر سے نکل رہے ہیں. تو احرام میں مردوں کا احرام تو مخصوص ہے, سب کو معلوم ہے, اور وہ پہننے کا طریقہ بھی ایک دوسرے سے دیکھ کر آ جاتا ہے, لیکن خواتین کا جو احرام ہے اس کے بارے میں کئی ایک غلط فہمیاں پائی جاتی. خواتین کا احرام ان کا وہی لباس ہے جو وہ عام طور پر پہنتی, احرام نام کا کوئی الگ سے ڈریس نہیں ہے خواتین کے لیے. آپ اپنی روٹین میں, نارمل زندگی میں جو ڈریس پہنتے ہیں وہی ڈریس آپ کا ہوگا. مثلا باہر نکلتے وقت اگر آپ گاؤن اور سکارف پہنتے ہیں, اسی میں آپ عمرے کے لیے جا سکتے ہیں. اس میں صرف یہ ہے کہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين, کہ احرام پہننے والی عورت نہ نقاب پہنے اور نہ ہی گلوز پہنے. نقاب سلے ہوئے کپڑے کو کہتے ہیں جو باقاعدہ سی کر پہنا جاتا ہے یا الگ سے ہوتا ہے. چونکہ نقاب اور گلوز کی ممانعت ہے, اس لیے جو خواتین یہاں پر نقاب پہنتی ہوں ان کے لیے کیا ہے کہ وہ نقاب نہیں پہنے گی. تو نقاب کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ ایک سادہ چادر لے اور اس کو اگر آپ, کیونکہ سلا ہوا کپڑا پہننا بطور احرام منع ہوتا ہے اور جو نقاب کی ممانعت ہے وہ بھی اس کے سلے ہوئے ہونے کی وجہ سے ہے, تو اگر آپ اس طرح کی چادر لیتے ہیں جو بار بار گرتی نہیں یا کھلتی نہیں, تو اس کا لینا جو ہے وہ آپ کے لیے سہولت کا سبب ہوتا ہے. اس میں چھوٹی سی سیفٹی پن جو ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں, اور اگر یہ تھک ہے تو اس کو اوپر سے ڈبل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور اگر تھن کپڑا ہے اور بال ننگے ہو رہے ہیں تو اس کپڑے کو آپ اوپر سے لے سکتے ہیں, ورنہ آپ اس کو پن لگا کے پیچھے سے لا سکتے ہیں. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ صحابیات سے جو چیز روایت ہے کہ جب مرد ہمارے سامنے آتے تھے تو ہم
چادر آگے کر لیتے تھے اور جب نہیں ہوتے تھے تو ہم ہٹا لیتے تھے. اس میں جیسے آپ جہاز میں پہن کر بیٹھے ہیں, لباس آپ احرام والا پہنے ہوئے ہوں گے, لیکن احرام کی نیت اس وقت کریں گے جب جہاز میں اعلان ہوگا. یعنی اس سے پہلے آپ اپنے پراپر ڈریس میں ہیں, نارمل طریقے سے رہیں, بیٹھیں, جو آپ کھا پی رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, عبادت کر رہے ہیں وہ کرتے چلے جائیں. جو ہی جہاز میں اعلان ہوگا تو اس وقت آپ نیت کریں گے, کیونکہ احرام اصل میں تو نیت کا نام ہے, نیت کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ اگر آپ نے نقاب اوپر کیا ہوا ہے تو اس کو ہٹا کر پھر اس کا جو پھیر دوسری طرف سے آتا ہے اس کو آپ کر سکتے ہیں. امیگریشن پہ آدمی بہت سامنے دیکھ رہے ہوتے تو ہاتھ سے آگے کر لیا, اور جہاں دیکھا کہ کوئی نہیں تو پھر اس کو ہٹا لیا. اسی طرح جب طواف ہو رہا ہوتا ہے تو اس وقت اوپر سے ذرا سا اس کو کھینچ لیا, یعنی یہ ذرا سا آگے آ جاتا ہے, اور یہاں سے اس کو تھوڑا سا اور ادھر کو کر لیا, اور نیچے سر جھکا لیا اور اپنا کام کرتے رہے. بعض اوقات بہت زیادہ رش ہو جاتا ہے تو پھر اس میں مشکل ہوتی ہے, پن لگا کے پھر ہینڈ فری کر لیتے. تو یہ اس میں بہت سہولت کے ساتھ وہ سارے تقاضے بھی پورے ہو جاتے ہیں, اور وہ جو آتا ہے کہ سلا ہوا نقاب نہ ہو, جو عموماً سی کر لوگ باقاعدہ پہنتے ہیں یا بند کرتے ہیں. لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ منہ کو کپڑا ٹچ نہ کرے, یہ کہیں نہیں لکھا ہوا, کسی حدیث میں بھی یہ نہیں آتا کہ ٹچ نہ کرے. ٹچ اگر آپ کا اپنا نہیں کرے گا تو کسی اور کا کر جائے گا, کیونکہ اتنا رش ہوتا ہے, تو یہ پاسبل ہی نہیں ہیومنلی. اور نہ کہیں کہا کہ یہ ڈیڈیوس کیا گیا ہے اس حدیث سے کہ عورت نقاب نہ پہنے. تو اس میں بھی ہوتا ہے چونکہ ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, اور بعض اوقات بہت امبیرسمنٹ ہوتی ہے اگر آپ کو عادت ہے نقاب پہننے کی, تو بالکل آپ منہ کھول کے پھر نہیں سکتے. تو اس صورت میں پھر اپنے آگے پیچھے سے تھوڑا جھکا کے اور سر جھکا کے اپنا مقصد پورا کر لیتے ہیں. اب جو ہی آپ یعنی کہ گھر سے تو آپ نہا دھو کر اپنے کپڑے پہنیں گے, ایئرپورٹ پہ جائیں گے, پھر جا کر آپ جہاز میں بیٹھیں گے, اپنا ذکر اذکار کرتے رہیں گے, اپنی جو بھی ایز یوزول آپ سفر کر رہے ہوں گے. لیکن احرام کہاں سے شروع ہوگا؟ جہاں سے میقات شروع ہوگی. میقات کے شروع ہونے کا جہاز میں اعلان ہوگا, اس وقت آپ لبیک عمرتن کہہ کے آپ اپنا نیت کر کے اور اپنا احرام درست کر لیں گے. لیکن یہ یاد رکھیے کہ جب آپ گھر سے نکلیں تو گھر سے نکلنے کی دعا بھی پڑھنی چاہیے, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اللہم انی اعوذ بک من ان ادل او ادل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجہل او یجہل علیہ. یہ مخصوص دعائیں ہیں جو گھر سے نکلتے وقت روزانہ ہم پڑھتے ہیں, لیکن اس دن بھی بطور خاص پڑھیے, کیونکہ گھر سے نکلتے وقت اگر ہم سنت کے مطابق عمل کریں گے تو ہمارا یہ سفر زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہوگا. پھر جب آپ گھر سے نکلنے لگے تو گھر والوں کے لیے مسنون دعا پڑھیں, استودعکم اللہ الذی لا تضیع ودائعہ, میں تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں جس کے پاس رکھی گئی امانتیں سلامت رہتی ہیں. یعنی گھر والوں کو اللہ کے حوالے کر کے جائیں. پھر گھر والے بھی مسافر کو دعا دیں, استودع اللہ دینک و امانتک و خواتیم عملک. ترجمہ ہے, میں تیرے دین, تیری امانت اور تیرے آخری عمل کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں. سواری پہ قدم رکھتے ہوئے بسم اللہ کہیں, سواری پہ بیٹھ کر تین مرتبہ الحمدللہ, تین مرتبہ اللہ اکبر, اور پھر یہ دعا پڑھیں, سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. پاک ہے وہ ذات جس نے اس سواری کو ہمارے لیے مسخر کیا اور ہم اسے قابو کرنے والے نہ تھے, اور بے شک ہمیں اپنے رب ہی کی طرف واپس پلٹنا ہے. پھر آپ جو ہی گاڑی چل پڑے تو دعا پڑھیں, اللہم انا نسألک فی سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى, اللہم ہون علینا سفرنا هذا واتبع عنا بعده, اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الاہل, اللہم انی اعوذ بک من وعثاء السفر وکآبۃ المنظر وسوء المنقلب فی المال والاہل. اے اللہ, بے شک ہم آپ سے اس سفر میں بھلائی, تقوی اور ایسا عمل جس سے آپ راضی ہو جائیں اس کا سوال کرتے ہیں. اے اللہ,
ہمارے لیے سفر کو آسان کر دے، اس کے فاصلوں کو کم کر دے۔ اے اللہ، اس سفر میں آپ ہی ہمارے ساتھی ہیں، ہمارے گھر والوں کے محافظ ہیں۔ اے اللہ، بے شک میں اس سفر میں تکلیف دہ منظر، اپنے مال اور اہل خانہ کی طرف برائی کے ساتھ لوٹنے سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ تو تمام چیزوں کو محفوظ کر دے۔ کس قدر خوبصورت دعا ہے، جس میں اپنے لیے بھی بھلائی ہے، مقصد کی کامیابی کی دعا بھی ہے، اور پیچھے والوں کی فکر جو ہم کرتے ہیں چلنے کے بعد، ان کو بھی اللہ کے سپرد کر کے ہر طرح کی آفات اور مصیبتوں سے بچنے کی دعا ہے۔ اب یہ ہے کہ گھر سے نکلنے سے پہلے آپ غسل کر سکتے ہیں، اور غسل کر کے آپ ڈیوڈرنٹ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن خواتین کو ایسی خوشبو سے پرہیز کرنا چاہیے کہ جو خوشبو دوسروں تک جائے، کیونکہ اس سے عبادت میں خلل آئے گا۔ لیکن احرام کی حالت میں کوئی خوشبو استعمال نہیں کر سکتے، یعنی آپ نے ابھی احرام نہیں پہنا، آپ نہائے ہیں، نہا کر آپ نے ڈیوڈرنٹ لگا لیا، یا ایسا پاؤڈر جو آپ عام طور پر استعمال کرتے ہیں لیکن جسم کے ساتھ ہی اس کی خوشبو کسی دوسرے تک نہیں جاتی، تو وہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن جس چیز سے بچنا ہے وہ ایک ایسی خوشبو نہ ہو جو دوسروں تک پھیلے۔ اب یہ ہے کہ جب جہاز اٹھنے لگے، مثلا آپ اب سوار ہو گئے جہاز پہ، دعا پڑھ لی، جہاز جب اٹھنے لگے تو اس وقت اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ پڑھیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا تھی کہ سفر کے دوران بلندی پہ جاتے ہوئے اللہ اکبر پڑھتے تھے، اور نیچے اترتے وقت سبحان اللہ۔ اگر کسی جگہ پر راستے میں جہاز لینڈ کرے، یا آپ کو رکنا پڑے، یا پھر جہاں پر بھی جا کر لینڈ کرے، تو وہاں پر آپ دعا پڑھیں گے، رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، اے میرے رب، مجھے بابرکت جگہ اتار، اور آپ سب سے اچھا ٹھکانہ دینے والے ہیں۔ پھر رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، اے میرے رب، مجھے سچائی کے مقام پہ داخل کر، اور مجھے سچائی کے مقام ہی سے نکال، اور میرے لیے اپنے پاس سے مددگار قوت فراہم کر۔ پھر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، میں پناہ لیتا ہوں اللہ کے تمام کلمات کے ساتھ اس کی ساری مخلوق کی شرارتوں کے مقابلے میں۔ یعنی یہ دعا جب کسی بستی میں اتر کے پڑھی جاتی ہے تو وہاں پر کوئی بھی چیز پھر نقصان نہیں دیتی۔ پھر آپ دیکھیں کہ جب آپ احرام پہن لیں اور ساتھ ساتھ یہ دعائیں پڑھیں، تو اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ تلبیہ پڑھنا شروع کریں۔ تلبیہ پکارنا احرام کی نیت کے ساتھ ہی شروع ہوگا، اور کب تک جاری رہے گا؟ جب طواف شروع ہو جائے۔ گویا احرام کی نیت کے بعد جہاز میں، ایئرپورٹ پر، جدہ سے مکہ جاتے ہوئے، اور راستے میں آپ کثرت سے تلبیہ پڑھتے رہیں، اور اس میں مردوں کو بلند آواز سے پڑھنے کا حکم ہے۔ بہترین حج وہ ہے جس میں بلند آواز میں تلبیہ پڑھا جائے، نہیں بہترین سفر حج جو ہے اس میں کثرت سے تلبیہ پڑھنا ہے۔ لیکن جب آپ طواف شروع کریں گے تو پھر آپ کا تلبیہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ آپ وہ پہنچ گئے جہاں آپ کو پہنچنا تھا۔ حضرت سہل بن سعد روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی تلبیہ کہنے والا تلبیہ کہتا ہے تو اس کے دائیں اور بائیں زمین کے آخری کناروں تک تمام پتھر، درخت اور کنکریاں لبیک پکارتے ہیں، جن کا ثواب تلبیہ کرنے والے کو ملتا ہے۔ یعنی جو جو چیز آپ کا تلبیہ سنتی ہے، ان کا سننا بھی آپ کے ثواب میں شامل ہو جاتا ہے۔ اور تلبیہ کیا ہے؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، حاضر ہوں اے اللہ، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، بے شک ہم تیرے ہی لائق ہیں، ساری نعمتیں تیری ہی دی ہوئی ہیں، بادشاہی تیری ہی ہے اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ تلبیہ کے بعد یہ بھی کہنا چاہیے، اللہم حجتن لا ریا افیہا ولا سمعا، اللہ میں ایسا حج کروں کہ جس میں نہ کوئی ریاکاری ہو اور نہ شہرت کی طلب ہو، یعنی مجھے اس سے غرض نہ ہو کہ لوگ یہ کہیں کہ دیکھو وہ حاجی ہے۔ اسی طرح یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم انی اسألک رضوانک والجنہ واعوذ برحمتک من النار،
اے اللہ، میں تجھ سے تیری رضا اور جنت کا سوال کرتا ہوں، نیز تیری رحمت کے وسیلے سے آگ سے پناہ طلب کرتا ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، کون سا حج افضل ہے؟ آپ نے فرمایا، جس میں بلند آواز سے تلبیہ پکارا جائے اور قربانی دی جائے۔